अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह ताला के नाम से जो नहायत मेहरबान रहम करने वाला है। आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा अहम है क्योंकि इसमें मैं ऐसे अमल बताने वाली हूँ जिससे हमारे घरों में जो बेसुकूनी, बेबरकती और ऐसे इंसान को फ़ील होता है कि मेरे घर में रहमतें ही नाज़िल नहीं हो रही। अगर हम ये चंद थोड़े से काम हैं जो अगर हम अपनी ज़िंदगियों में ले आएँ, अगर हम वैसे ज़िंदगी गुजारना शुरू कर दें तो इंशाल्लाह ये सारे मसले मसाइल हर चीज़ का हल हो जाएगा इंशाल्लाह। इसके लिए ये सब जानने के लिए आपने वीडियो को पूरा देखना है, इसे स्किप नहीं करना। और अगर वीडियो आपको अच्छी लगे तो इसे फ्रेंड्स के साथ शेयर करना है, लाइक करना है और चैनल को सब्सक्राइब करना है। ये आप लोगों की तरफ से एक मेरे लिए गिफ्ट हो जाएगा कि मैंने आप लोगों से कोई अच्छी बात शेयर की है। तो आज हम खात्मा करने वाले हैं अपनी बेबरकतियों का और बेसुकूनी का। अगर इंसान की ज़िंदगी में सुकून हो तो घर जो है वो जन्नत बन जाता है, और अगर बेसुकूनी हो, इंसान के पास मालो दौलत भी हो लेकिन घर में अगर सुकून ना हो तो ऐसी दौलत का भी कोई फ़ायदा ही नहीं है। तो अगर आप जो बातें मैं आप लोगों से शेयर करने लगी हैं, अगर आप लोग इन बातों पे अमल करेंगे तो इंशाल्लाह ताला आपका घर जन्नत बन सकता है। आप दुनिया में ही जन्नत के मज़े लूट सकते हैं। तो किसका दिल नहीं करता कोई बीवी हो या शौहर हो कि उसका घर जो है पुरसुकून जगह हो। तो थोड़ी सी बातों पर अमल करने की ज़रूरत है, हमें ख़ुद को बदलना है। अगर हम ख़ुद को बदलेंगे तो इंशाल्लाह ताला हमारे जो हालात हैं इंशाल्लाह ताला जो भी माली या ज़हनी सुकून की जो कमी है या कोई बीमारियां हैं तो इंशाल्लाह इस चीज़ से ख़त्म हो सकती हैं, लेकिन अमल इस पे करना लाजमी है। तो अब सबसे पहला जो है, हम इंशाल्लाह ताला इस्लाम के तरीके से ही हम अपनी बातों का आगाज़ करेंगे कि नमाज़ों की पाबंदी। घर में बड़े छोटे जो हैं वो नमाज़ों की पाबंदी करें, पाँचों नमाज़ें अपने वक़्त पे अदा करें, फ़र्ज़ नमाज़ें। और अगर हो सकता है, अगर आपको अल्लाह ताला तौफ़ीक दे तो तहज्जुद भी अदा करें। और जब नमाज़ों की पाबंदी होगी तो इंशाल्लाह दिलों में खुद ब खुद सुकून पैदा होता जाएगा। लेकिन ये दिखावे की चीज़ नहीं होनी चाहिए, रियाकारी इसमें शामिल ना हो। फ़र्ज़ जो चीज़ है वो एक हमने अदा करनी ही है। और जब आप पाबंदी से 40 दिन तक आप नमाज को चाहे जितनी मुश्किल से भी पढ़ें, अगर आपको आदत नहीं है, अगर आप 40 दिन तक नमाज़ पढ़ेंगे तो इंशाल्लाह ऑटोमेटिकली आप जो है उस 41वें दिन खुद जाके वज़ू करके जाए नमाज पे खड़े हो जाएंगे। तो देखें कि इस अमल से कितनी तब्दीली घर में आती है। इसके बाद नमाज के बाद अज़कार थोड़ी सी देर 10-15 मिनट आप लोग बैठ जाया करें, मुसल्ले पे बैठा करें, अल्लाह ताला का ज़िक्र किया करें। तो देखिए कितना सुकून इंसान को फ़ील होता है। जब मुसल्ले पे आप बैठे हों तो ऑटोमेटिकली ऐसे होता है कि जैसे मैं अल्लाह ताला से बातें कर रहा हूँ। तो उस ज़ात से बात करना, अगर लेकिन इसे महसूस करना है। जब महसूस करोगे तो इंशाल्लाह ताला आपकी ये ज़हनी कैफ़ियत बनती जाएगी और बरकरार रहेगी। और जब अल्लाह ताला से ताल्लुक़ जुड़ जाएगा तो फिर आप ये सोचें कि फिर तो ये कोई मसला रहेगा ही नहीं, किसी भी ज़हनी टेंशन का या आपको किसी साइकियाट्रिस्ट के पास जाने की भी ज़रूरत नहीं रहेगी। बहुत से लोग हैं जो डॉक्टरों के पास जाते हैं बीमारियों के लिए, तो इंशाल्लाह ताला जो है ये आपका मसला हल हो सकता है। उसके बाद इस्तिग़फ़ार का विर्द दिन में कम अज़ कम आप ऐसे किया करें कि हर नमाज के बाद 100 दफ़ा अस्तग़फ़िरुल्लाह। कितनी देर लगती है? ज़्यादा से ज़्यादा 1 मिनट लग जाएगा 100 दफ़ा अस्तग़फ़िरुल्लाह करने से। और फिर इसके कमाल देखें। इसके अलावा दुरूद पाक की कसरत। बहनें जो हैं काम कर रही होती हैं तो दुरूद वज़ू कर लिया करें, साथ साथ दुरूद पाक पढ़ती रहा करें। अगर नहीं भी वज़ू होता तब भी पढ़ती रहा करें। तो देखें कि कैसे आपका दिल, आपका ज़हन, आपका सुकून जो है कैसे आपके घरों में तब्दीली आती है। सिर्फ़ ये ख़ुद को बदलना है आप लोगों ने, सब ने, सारे घर वाले बड़े छोटे। जब आप ख़ुद को बदलेंगे तो आपके छोटे बच्चे भी आप लोगों को देख के वैसे ही अमल करने की कोशिश करेंगे। और अगर ऐसा हो जाए तो सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, हमारी तो दुनिया तो जो है संवरनी ही संवरनी, हमारी आखिरत भी संवर जाएगी।
یہ دین و دنیا دونوں کے کام ہو جائیں گے ساتھ ساتھ۔ تو دیکھیں کتنی آسان باتیں ہیں، بالکل اگر ہم اپنے ان باتوں پہ عمل کرنا شروع کر دیں تو آپ خود سوچیں، اچھا آپ سن رہے ہیں تو آپ سوچیں کہ آپ کو لگ رہا ہے کہ اگر ہم یہ کریں تو ہمارے جو ہے ہمارے حالات بدل سکتے ہیں؟ بالکل بدل سکتے ہیں اگر آپ لوگ کوشش کریں تو۔ فجر کی نماز کے بعد جو لوگ سوتے ہیں وہ یہ عادت ختم کریں، اس عادت کو ختم کریں۔ فجر کی نماز پڑھنے کے بعد کچھ اذکار کریں، تلاوت قرآن پاک پڑھیں اور پھر اپنے روزمرہ کے کام سٹارٹ کر دیں۔ بھائی جب آپ روزمرہ کے کام سٹارٹ کریں گے آپ کا کام جلدی ختم ہوگا، آپ کے پاس ذکر اذکار کرنے کے لیے دیکھیں کیسے ٹائم بچتا ہے۔ بچوں کی تعلیم و تربیت پہ توجہ دیں، اگر 10 بجے تک سوئے رہیں تو پھر دیکھیں باقی دن کا حصہ کون سا بچتا ہے۔ ایک دوسرے کو عزت و احترام سے بلائیں، گالم گلوچ، مار پیٹ، ان چیزوں کو ختم کریں۔ جب یہ ختم ہو جائیں گی، ایک دوسرے کو عزت و احترام سے بلایا جائے گا تو گھر کا ماحول کیسے چینج نہیں ہوگا؟ بالکل چینج ہوگا۔ اگر آپ اپنی بیوی کو عزت دیں گے، اگر اس کے گھر والوں کو کچھ نہیں کہیں گے تو دیکھیں وہ کیسے کہہ سکتی ہے؟ بیویاں تو پہلے بھی کہتی نہیں ہیں، لیکن اگر کچھ ری ایکٹ کرتی بھی ہیں آپ کی کسی بات پہ تو آپ دیکھیں کہ اگر آپ کچھ نہیں کہیں گے، آپ اس کے ساتھ حسن سلوک سے پیار محبت سے پیش آ رہے ہیں تو وہ کیوں کچھ کہے گی؟ بھائی بچوں کی تربیت دین کے مطابق کریں، بچوں کی تعلیم پہ خصوصی توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ میں انشاءاللہ اس پہ ویڈیو ایک بناؤں گی کہ بچوں کی تربیت کیسے کی جائے۔ اس پہ انتہائی میں کہتی ہوں کہ لوگوں کے بچے دیکھیں تو انتہائی بدتمیز، جاہل، کہ ایسے بڑے بڑے ہو کے انہیں پتہ ہی نہیں ہے کہ ہم نے کیسے زندگی گزارنی، اور یہ ماں باپ کا قصور ہے، بچوں کا نہیں ہے۔ بچوں کی جیسی تعلیم و تربیت کی جائے گی وہ ویسے ہی ہوں گے، جیسے ان کو گھر کا ماحول میسر ہوگا وہ بالکل ویسے ہوں گے۔ بچہ جب پیدا ہوتا ہے اس کا ذہن جو ہے بالکل ایک فلیٹ کمپیوٹر کی طرح ہوتا ہے، اس میں جو فیڈ کرتے جاؤ گے وہی آپ کو نظر آئے گا۔ پوائنٹ کی بات ہے نا کہ جو آپ اس میں فیڈ کریں گے وہی آپ کو بعد میں نظر آئے گا۔ آپ یہ کیسے سوچ سکتے ہو کہ آپ نے اس کے اندر کچھ اور ڈالا بعد میں کچھ اور دیکھیں گے؟ ایسے نہیں ہوتا۔ گھر میں اسلامی ماحول بنانے کی کوشش کریں، گھر میں جو ہے اسلام کے مطابق رہنے، بات چیت، اٹھنے بیٹھنے کی تمیز سکھائیں، اسلام کے مطابق۔ بھائی اسلامی قرآن پاک کا مطالعہ کریں، اسلامی کتابوں کا مطالعہ کریں، احادیث پڑھا کریں، تو انشاءاللہ تعالیٰ جو ہے دیکھیں سبحان اللہ کیسے میں سوچ رہی ہوں کہ کیسے گھروں کے ماحول چینج ہوں گے۔ تو پھر جب گھروں کے اس طرح ہم اپنے گھروں کو ایسے رکھیں گے تو ہمارے گھروں کے ماحول ایٹومیٹکلی چینج ہو جائیں گے۔ جب بڑوں کے چھوٹوں دیکھیں یہ حدیث بھی ہے کہ بڑوں کا احترام کریں اور چھوٹوں سے شفقت سے پیش آئیں، وہ ہم میں سے نہیں جو بڑوں کا احترام نہیں کرتا یا چھوٹوں پہ شفقت سے پیش نہیں آتا۔ آپ کا اگر کوئی چھوٹا ہے آپ اسے پیار محبت سے پیش آئیں، اگر آپ کو کوئی بڑا ہے تو اسے عزت و احترام سے بلائیں، اور یہ آپ اپنے بچوں میں عادتیں پیدا کریں۔ اگر آپ یہ عادتیں پیدا نہیں کر رہے اپنے بچوں میں تو یہ آپ لوگوں کا قصور ہے، بچوں کا قصور نہیں ہے۔ اگر لوگ دوسرے بچوں کو کہتے ہیں تو وہ بچوں کا قصور نہیں ہوتا، یہ اس کے والدین، اس کے بڑے جو گھر میں رہنے والے ہیں ان کا قصور ہے۔ تو یہ تھوڑی سی چند باتیں میں نے آپ لوگوں سے، صرف 10 باتیں ہیں، یہ نکات ہیں جو میں نے آپ لوگوں سے شیئر کی ہیں۔ اگر آپ اپنی زندگی میں یہ شامل کر لیں تو انشاءاللہ تعالیٰ جو بھی مسئلے مسائل ہیں ہمارے گھروں میں وہ سب کے سب حل ہو سکتے ہیں، لیکن عمل سب نے کرنا ہے، چاہے وہ بیوی ہے، شوہر ہے، کوئی گھر والے بڑے ہیں یا چھوٹے ہیں۔ چھوٹوں کی تو تربیت ہم لوگوں نے کرنی ہے، تو دیکھیں کر کے دیکھیں، انشاءاللہ دیکھیں تو صحیح کیسے ہمارے گھروں کے ماحول چینج ہو سکتے ہیں۔ تو دیکھیں اگر آپ لوگوں نے سنا، باتیں تو اور بھی بہت ساری ہیں لیکن شاید ویڈیو زیادہ لمبی ہوتی جا رہی ہے۔ آپ خود سوچیں کہ اگر ہم ان باتوں پہ عمل شروع کریں تو کیا ہمارے گھروں کے ماحول چینج ہو سکتے ہیں کہ نہیں ہو سکتے؟ یہ دعویٰ ہے میرا انشاءاللہ تعالیٰ اگر آپ لوگ ایسے اپنے گھروں کے ماحول بنا لیں تو زندگی کے دکھ غم جو بے سکونی ہم لوگوں کے گھروں میں پیدا ہو چکی ہے وہ سب ختم ہو جائے گی۔ اور عمل کریں تو پھر کوئی بہن بھائی عمل کر کے اپنے گھر کے ماحول کو چینج کر کے مجھے کمنٹ میں ضرور بتائیں کہ ہاں واقعی ہمارے گھروں کا ماحول چینج ہوا ہے یا نہیں۔
مجھے دعاؤں میں ضرور یاد رکھیں۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔